أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الجن. اس سورت کا نام ہے سورة الجن، اور یہ لفظ اس کی پہلی آیت میں ہی استعمال ہوا ہے، آگے بھی استعمال ہوا ہے، پہلی آیت کے اندر ہی یہ لفظ ہے الجن، تو اسی مناسبت سے اس کو سورة الجن کہا جاتا ہے. مکیتن، مکی ہے سورت، مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی ہجرت سے پہلے. وہی سمان و عشرون آیتن، آٹھ اور بیس یعنی اٹھائیس اس کی آیتیں ہیں. وفیہا رکوعان، اور اس میں دو رکوع ہیں. قل، محبوب فرما دو. اوحی الیہ، میری طرف وحی کی گئی. اوحا یوحی، وحی بھیجنا، وحی کرنا. اور اوحی اس سے مجہول کا صیغہ ہے، ماضی مجہول کا، باب افعال سے وحی کی گئی. الیہ، میری طرف. انہ استمع نفر من الجن، سمع سننا، استمع اسی سے باب استفعال، باب افتعال، مطلب توجہ سے سننا، غور سے سننا. نفر من الجن، جنوں کا ایک نفر، ایک گروہ، چند افراد پہ نفر بولا جاتا ہے. تو جنوں کے ایک گروہ نے، ایک گروپ نے توجہ سے سنا، یعنی قرآن پاک کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے. فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا، تو وہ بولے کہ ہم نے عجیب قرآن سنا. قرآ سے قرآن، ایسی کتاب جو بار بار پڑھی جائے، بہت زیادہ پڑھی جائے. اسی لیے قرآن پاک کو قرآن کہتے ہیں کہ بار بار پڑھا جاتا ہے، اور دنیا میں سب سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت ہوتی ہے، قرآن پاک پڑھا جاتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ ہم ایسی پڑھی جانے والی چیز سنی جو عجیب ہے. یہدی الی الرشد، وہ رشد کی طرف، راہ راست کی طرف رہنمائی کرتی ہے. ہدا یہدی، ہدایت دینا، رہنمائی کرنا. رشد، ہدایت، درست راستہ، صحیح راستہ، جو رشد کی طرف، راہ راست کی طرف رہنمائی کرتی ہے، یعنی وہ قرآن، وہ کتاب.
فآمنا بہ، تو انہوں نے کہا ہم ایمان لے آئے، ولن نشرک بربنا احدا، اور اب ہم اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ اس سے پہلے اگر ہو گیا تو ہو گیا، اب قرآن پاک سننے کے بعد ہم مومن ہو چکے ہیں، ایمان لا چکے ہیں، تو اب ہم اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ جن کا لفظ جو ہے اس کی تحقیق مفسرین کرام نے کی ہے، اور اس کے بارے میں ایک دو بڑی اہم باتیں حضرت پیر کرم شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، جن جمع ہے، اس کا واحد ہے جنی، جس طرح روم، یہ جمع کا لفظ ہے، اس کا واحد ہے رومی۔ آگے پھر پہلے لغت کے اعتبار سے جو آئمہ لغت ہیں ان سے اس کی تشریح بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں علامہ راغب اصفہانی، انہوں نے لغت کی کتاب جو ہے وہ لکھی ہے، یعنی قرآن پاک کے جو الفاظ ہیں لغت کے اعتبار سے اس کی تشریح جو ہے بیان کی گئی ہے لغوی اعتبار سے۔ تو یہ بہت ضخیم کتاب ہے جس میں قرآن پاک کے جو مشکل الفاظ ہیں لغوی اعتبار سے اس کی تشریح کی گئی ہے۔ تو علامہ راغب اصفہانی کے حوالے سے لکھتے ہیں، اصل الجن ستر الشیء، جن کا لفظی معنی ہے کسی چیز کو ڈھانپ لینا، یعنی جو چیز حواس سے پوشیدہ ہو، آنکھوں سے نظر نہ آئے اور ہاتھوں سے پکڑی نہ جا سکے۔ آگے فرماتے ہیں انہوں نے اس مادہ سے کئی مشتقات بھی ذکر کیے ہیں، مثلا وہ بچہ جو بھی پیدا نہیں ہوا شکم مادر میں ہے اس کو جنین کہا جاتا ہے، وہ بھی اسی سے، یعنی وہ پوشیدہ ہوتا ہے۔ اسی طرح مجنتن یا جنتن ڈھال کو کہتے ہیں، جو انسان کو چھپاتی ہے بچاتی ہے۔ اسی طرح اور مفسرین کرام نے بھی اس بارے میں بتایا ہے، مثلا علامہ سعیدی صاحب نے بھی اس بارے میں لکھا ہے، قرآن پاک میں ایک جگہ ہے، فلما جن علیہ الليل، جن جب رات نے ڈھانپ لیا چھپا لیا۔ اسی طرح منافقین کے بارے میں کہا، اتخذوا ایمانہم جنۃ، یہ اسی سے ہے کہ انہوں نے اپنے ایمان کو ڈھال بنا لیا، اس کے ذریعے سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں۔ قرآن پاک کی ایک آیت ہے، وَإِذْ أَنْتُمْ أَجِنَّةٌ فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ، اس وقت کو یاد کرو جب تم اپنی ماؤں کے رحموں میں، پیٹوں میں نا تمام بچے تھے، یعنی ماؤں کے پیٹوں میں ابھی پیدا نہیں ہوئے، تو اجنتن جنین کی جمع آ گئی۔ اسی طرح الصوم جنتن، روزہ ڈھال ہے جو انسان کو بچاتا ہے چھپاتا ہے گناہوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ آگے پھر اس کی تشریح کرتے ہیں علامہ راغب اصفہانی کے حوالے سے ہی، ان الروحانیین ثلاثۃن، روحانی مخلوق تین قسم کی ہے،
एक तो है ना इंसान, इंसान के अलावा जो रूहानी मखलूक है वो तीन तरह की है। अख्यारुन, एक तो वो जो है जिसमें खैर ही खैर है, भलाई भलाई है, कोई शर नहीं है, सरापा खैर है। वहुम अल मलाइका, तो वो फरिश्ते हैं, यानी ऐसी रूहानी मखलूक जिसमें सिर्फ खैर ही खैर है, शर कोई नहीं, वो फरिश्ते हैं। वह अशरारुन, और एक रूहानी मखलूक ऐसी है जो सिर्फ शरीर ही है, यानी उसमें कोई खैर नहीं है, और वो हैं शयातीन, शैतान। वह अवसातुन, आगे कहते हैं तीसरी मखलूक रूहानी, उसमें फीहिम अख्यारुन व अशरारुन, उसमें अच्छे भी हैं बुरे भी हैं। वहुमुल जिन, ये जिन हैं। इन तीन तरह की रूहानी मखलूक है, एक फरिश्ते जो सिर्फ उनमें भलाई भलाई खैर ही खैर है, शर नहीं है, बुराई नहीं है, और दूसरी किस्म जिनमें शर ही शर है, खैर कोई नहीं है, वो हैं शैतान। और तीसरी इनके दरमियान में वो जिन हैं, उनमें अच्छे भी हैं बुरे भी हैं। ये तो हो गई इसकी तशरीह। आगे फिर एक दूसरे बहुत बड़े मुफसर हज़रत काजी सनाउल्लाह पानीपति रहमतुल्लाह ताला अलैह, उनकी तफसीर मजहरी के हवाले से हज़रत पीर करम शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह, जिन्नात के बारे में जो उम्मत का और मुसलमानों का शुरू से अकीदा चला आ रहा है उसकी तशरीह कर दी। ये याद रखें कि इसके बारे में मुख्तलिफ किस्म के नज़रियात लोगों में पाए जाते हैं। कदीम जो फलासफा होते थे वो भी इसका इनकार करते थे, यानी जो हर चीज़ को अकल पर परखते हैं ना, वो इसका इनकार करते हैं कि जी अकल इसको नहीं मानती कि कोई ऐसी चीज़ हो जो नज़र भी ना आए और मौजूद भी हो और ये भी करे वो भी करे। तो कदीम जो पुराने ज़माने के फलसफी लोग होते थे वो भी इसका इनकार करते थे। मोहताजिला का इसके बारे में क्या था? इसके बारे में मेरा ख्याल उनका इख्तलाफ नहीं है, वो इस बारे में जो अहले सुन्नत का नज़रिया इसी के मुताबिक थे, बाकी चीज़ों में उनका और चीज़ों में इख्तलाफ था। इसमें या तो इख्तलाफ कदीम फलासफा का है जो पुराने ज़माने में पहले फलसफी लोग हुआ करते थे जो हर चीज़ को अकल से परखते थे, या फिर कुछ जदीद दौर के ऐसे अफराद जो हर चीज़ को अकल पर परखते हैं उन्होंने इसका इनकार किया, उसका जिक्र आगे आ रहा है। तो अहले सुन्नत व जमात यानी सहाबा इकराम रिद्वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन, ताबीन, तबा ताबीन, अइम्मा मुज्तहिदीन, औलिया इकराम, वो लोग जो हैं उनका नुक्ता नज़र इस बारे में, क्योंकि सहाबा इकराम रिद्वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन ने कुरान पाक को अगर समझा है तो हुजूर की अहादीस की रोशनी में, हुजूर के इरशादात की रोशनी में, सिर्फ अपनी अकल से नहीं समझा है बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ जहाँ जो जो तशरीह फरमाई है कुरान पाक की, उसकी रोशनी में कुरान पाक को समझा है, और उसके बाद ताबईन आए तो ताबईन ने भी अपनी अकल से नहीं बल्कि कुरान और हदीस को, सहाबा इकराम ने तो कुरान पाक को हुजूर की इरशादात यानी अहादीस की रोशनी में समझा, अब उसके बाद आने वाले ताबईन जो थे उन्होंने कुरान और हदीस को सिर्फ अपनी अकल से नहीं बल्कि सहाबा इकराम के इरशादात और उनकी तशरीहात की रोशनी में समझा। तो ये लोग अब मुसलमान थे, लेकिन जब मुसलमानों में मुख्तलिफ फिरके पैदा होने शुरू हुए तो फिर
انہوں نے اپنے آپ کے لیے اہل سنت کا جو ہے ٹائٹل اس کا انتخاب کیا. اب مختلف فرقے مختلف گروہ ہر دور میں آتے رہے اور یہ سلسلہ قیامت تک چلتا رہے گا, لیکن جو صحابہ اکرام کے صحیح نقش قدم پر چلنے والے تھے انہوں نے اپنے لیے اہل سنت کا ٹائٹل جو ہے اس کا انتخاب کیا کہ یہ اہل سنت ہیں. اس کے بعد مختلف قسم کے لوگ انہوں نے کہیں خوارج ہوئے کہیں روافض ہوئے خارجی رافضی اور کہیں خلق قرآن والے آگے کہیں معتزلہ آگے کہیں قدری آگے کہیں جبری آگے. اب موجودہ دور میں مختلف قسم کے فرقے موجود ہیں اور یہ سلسلہ قیامت تک چلتا رہے گا, لیکن بڑی جماعت وہ اہل سنت و جماعت ہے جو یعنی صحابہ اکرام کے نقش قدم پر چلتے ہیں. تو علامہ ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں کہ اہل سنت کا نقطہ نظر یہ ہے, الجن اجسام, جن جو ہیں وہ اجسام ہیں, جسم کی جمع, یعنی وہ ایسے اجسام ہیں ذات ارواح جن میں روحیں بھی ہیں. کل حیوان عاقلتن, اور وہ انسان کی طرح ہیں یعنی حیوانوں کی طرح, جس طرح حیوان سے مراد ہر جاندار ہے. یہ بھی یاد رکھیں کہ منطق میں حیوان کو دو طرح تقسیم کیا جاتا ہے, ایک کو کہتے ہیں حیوان ناطق اور حیوان غیر ناطق. اب ہر جاندار وہ حیوان تو ہے لیکن انسان جو ہے اس میں عقل ہے تو اس کو حیوان ناطق کہا جاتا ہے, بولنے والا عقل والا, اور باقی حیوان غیر ناطق ہیں جو ہمارے اعتبار سے یعنی گفتگو نہیں کرتے اور جن کو اندر وہ عقل اور وہ سمجھ نہیں ہے جو انسانوں میں ہے. تو اب حیوان سے مراد ہر جاندار, تو جس طرح یہ ظاہری جسموں والے حیوان ہیں اسی طرح جن جو ہیں ان کے اندر بھی روحیں ہیں. عاقلتن کل انسان, انسانوں کی طرح ان کے اندر عقل بھی ہے. خفیتن ان اعین الناس, لیکن وہ لوگوں کی آنکھوں سے پوشیدہ ہیں. والے ذا سمیت جنن, اسی وجہ سے ان کو جن کہتے ہیں کہ وہ آنکھوں سے پوشیدہ ہیں, نظر نہیں آتے. تو جیسے کہ پہلے لغوی طور پر تشریح کی گئی کہ جن کا معنی ہی وہ چیز ہے جو پوشیدہ ہو, جو نظر نہ آ رہی ہو, تو ان کو جن اس لیے کہتے ہیں کہ وہ آنکھوں سے پوشیدہ ہیں. خلقت من النار, ان کی تخلیق آگ سے ہوئی, وہ آگ سے پیدا کیے گئے. کما خلق آدم من طین, جس طرح آدم علیہ السلام کی تخلیق مٹی سے ہوئی, حضرت آدم علیہ السلام کا خاکی پتلا مٹی سے بنایا گیا, تو جنات کی تخلیق یا جنوں کا جو باپ تھا سب سے پہلے جس سے آگے چلے یہ, اس کی تخلیق آگ سے ہوئی تھی. اب یہاں بھی عقل کہے گی بھائی آگ سے کوئی چیز کیسے بن سکتی ہے, آگ تو جلتی ہے اور ختم ہو جاتی ہے. تو جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے مٹی سے آدم علیہ السلام کا پتلا تیار کیا, اسی طرح وہ قادر ہے کہ جن سے یعنی آگ سے بھی کوئی مخلوق بنا لے. اور اس نے ہمارا ایمان ہے کہ قرآن پاک جب کہتا ہے تو ہمارا ایمان ہے, چاہے ہماری عقل میں آئے یا نہ آئے. ہر بات کو جب ہم عقل پہ پرکھنے کی کوشش کریں گے تو پھر تو گمراہ ہو جائیں گے. اور عقل کی کیفیت تو یہ ہے کہ آپ یہاں اسٹیشن پہ جاتے ہیں, دو گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں, چلتی دوسری گاڑی ہے, محسوس یہ ہوتا ہے کہ ہماری گاڑی چل پڑی ہے. کیوں؟ عقل تو یہی ختم ہو جاتی ہے, یہ ماس آفن کے اسٹیشن پہ ہی ختم ہو جائے گی. تو عقل پہ اگر ہم ہر چیز کو پرکھیں گے تو پھر جو ہے گمراہ ہو جائیں گے. وہ ایک شعر ہے غالباً علامہ اقبال کا کہ لازم ہے دل کے پاس رہے پاسبان عقل, لیکن کبھی کبھی اس کو تنہا بھی چھوڑیے. کبھی کبھی عقل سے آگے بڑھ کے پھر آگے انسان کو, تو یہاں عقل جہاں پیچھے رہ جاتی ہے اس پہ اس کی بنیاد ہے اللہ رسول کے فرمان پر, کہ اللہ رسول کا فرمان ہے تو ہم اس کو مانیں گے. تو کہتے ہیں کہ جن جو ہیں وہ روحوں والے جسم ہیں جس طرح باقی حیوانات
और इंसानों की तरह वो अक्लमंद है, यानी इंसान मंतक की इस्तिलाह में इनको हैवान नातक कहा जाएगा, लोगों की आंखों से पोशीदा है इसीलिए इनको जिन कहते हैं, या आग से पैदा किए गए जिस तरह आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से पैदा किया। तत्तसिफु बिज़्ज़ुकूरत वल अनूसत, यानी इनमें जिस तरह इंसानों में नर और मादा है इसी तरह जिन्नों में भी नर और मादा होते हैं। व ततवालदु, और जिस तरह इंसान की आगे औलाद चलती है इसी तरह जिन्नों की औलाद भी उनमें भी ये तवालद तनासल होता है। वज़ाहिरु अन्न शयातीन मिन्हुम बखिलाफिल मलाइकते फइन्नहुम ला यत्तसिफून बिज़्ज़ुकूरत। आगे कहते हैं कि फरिश्ते जो हैं उनमें ये नर और मादा नहीं है, वो यानी अल्लाह ताला की ऐसी मखलूक है उसमें ये चीज़ नहीं है जो इंसानों और जिन्नों में। जिन्नात शयातीन और मलाइका का वजूद शरीयत से साबित है, यानी अल्लाह रसूल के फरमान से कि ये साबित है कि फरिश्ते भी हैं जिन भी हैं और शैतान भी हैं, ये तीनों की तरह की मखलूक। कदीम फलसफी जो हैं उन्होंने इसका इनकार किया अकल की बिना पे। तो आगे हजरत पीर करम शाह साहब फरमाते हैं, हमारे मुतजद्दीन, तजद्दुद नई चीज, एक होता है ना मुजद्दिद जो दीन की तजदीद करता है, दीन के अंदर जो गलत अकायद और रसूम लोग दाखिल कर देते हैं उनको खारिज करके दीन की असल सच्ची तस्वीर लोगों के सामने पेश करते हैं, जैसे कि आला हजरत फाजल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, आप 14वीं सदी हिजरी के मुजद्दद थे, हजरत शेख अहमद सरहंदी फारूकी रहमतुल्लाह ताला अलैह को पूरी उम्मत ने मुजद्दद अल्फ़सानी तस्लीम किया, पूरे हज़ार साल के मुजद्दद। तो ये तो हैं मुजद्दिद और मुजद्दिदीन। एक होता है तजद्दुद, यानी तक्के के साथ मुजद्दिद बन जाना, मुजद्दिद है नहीं लेकिन अपने आप को मुजद्दिद डिक्लेयर करते हैं, यानी ये ऐसे लोग होते हैं कि जो गलत अकायद या गलत रसूम दीन के अंदर दाखिल करते हैं। मुजद्दिद का काम तो होता है कि गलत अकायद और रस्मों को दीन से निकाल बाहर फेंकना, और ये मुतजद्दीन जो हैं तजद्दा या तजद्दद, यानी जो अपने आप को खुद ही मुजद्दद कह देते हैं कि जी हम भी मुजद्दद हैं, और यानी वो फिर गलत किस्म के अकायद और नज़रियात दीन के अंदर दाखिल कर देते हैं। हज़रत पीर करम शाह साहब फरमाते हैं, हमारे मुतजद्दीन जिन्नात के वजूद का इनकार करते हैं। उनका ख्याल है कि जिन्नात के बारे में जो किस्से और वाकयात जुबान जदे अवाम हैं ये सब तवहमात की गुलकारी है। कुरान करीम में जिन का लफ्ज जो मजकूर है इनके नज़दीक उससे मुराद कोई इलादा मखलूक नहीं बल्कि इंसानों के उन ग्रोहों को जिन कहा गया है जो जंगलों सहराओं और पहाड़ों में आबाद हैं, दूसरे लोगों से अलग थलग वीरानों में अपनी ज़िंदगी बसर करते हैं, क्योंकि आम आबादियों में वो दिखाई नहीं देते और निगाहों से ओझल रहते हैं, इसलिए उन्हें जिन कहा गया, और यही जिन का लुगवी मफहूम या जिन्नात से नहीं वो कहते हैं वो पोशीदा रहते हैं। आगे कहते हैं या जिन्नात से वो इंसान मुराद हैं जो खुलकर कुरान करीम सुनने की जरूरत नहीं करते थे बल्कि लोगों उनकी निगाहों से छुप कर कुरान करीम को सुनने की सआदत हासिल करते। अब ये इसके बारे में यहाँ तो इशारातन हजरत पीर करम शाह साहब ने जिक्र किया है और अलामा सईदी साहब ने हवाले के साथ बयान किया है कि मौजूदा दौर में या माजी करीब में किन किन लोगों ने इसका इनकार किया। एक तो बहुत बड़ा नाम है सर सैयद अहमद ख़ान का, वो अपने ख्याल के मुताबिक उन्होंने बहुत खिदमत की इस्लाम की, लेकिन इस्लाम वो जो उनके मिजाज के मुताबिक था,
یا ان کے خیال کے مطابق جو اسلام تھا انہوں نے اس کی بڑی خدمت کی، تفسیر بھی قرآن پاک کی انہوں نے لکھی، اور مسلمانوں کا اپنے خیال کے مطابق انہوں نے اسلام کا بہت دفاع کیا اور مسلمانوں کی بہت خدمت کی، لیکن یہ ہے کہ وہ جہاں پہ عقلی اعتراضات ہوتے تھے وہاں وہ دباؤ میں آ جاتے تھے، اور ان چیزوں کو پھر انہوں نے ایسی تشریح کرنے کی کوشش کی جو عقل کے مطابق ہو، عقل کے مطابق تشریح کرنے کی کوشش کی، چاہے نقل کا انکار کر دیا، یعنی قرآن و حدیث کی واضح تصریحات کو چھوڑ کر انہوں نے یہ کوشش کی کہ ایسی بات کی جائے لوگ جو عقل کے قریب ہو اور لوگوں کی عقل کو سمجھ آئے۔ تو ان کی تفسیر القرآن کے حوالے سے علامہ سعیدی صاحب نے لکھا ہے کہ سر سید احمد خان لکھتے ہیں، قرآن میں جن کا جو لفظ آیا ہے اس سے بدوی اور دیگر غیر متمدن اور غیر تربیت یافتہ لوگ مراد ہیں۔ قرآن مجید میں 14 جگہ الجن والانس کا لفظ آیا ہے، اور ہر موقع پہ ان غیر متمدن لوگوں کی کسی نئی صفت اور خاصیت کی طرف اشارہ کیا گیا، یعنی وہ کہتے ہیں کہ کوئی جن ایسی مخلوق نہیں ہے جس طرح لوگوں کا خیال ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ وہ جو غیر متمدن اور پہاڑوں میں جنگلوں میں رہنے والے وہ لوگ۔ اسی طرح اور ایک شخص ہوا ہے غلام احمد پرویز ان کا نام ہے، انہوں نے بھی اس طرح کی بہت سی باتیں کی ہیں جو یعنی اسلام کے بنیادی عقائد سے ٹکراتی ہیں، ہو سکتا ہے ان کا بھی خیال اپنے طور پر یہی ہو کہ وہ بڑی خدمت کر رہے ہیں، لیکن اصل میں ان لوگوں نے اسلام کی جڑوں کو کھوکھلا کیا ہے۔ تو وہ بھی یہی کہتے ہیں، قرآن کریم میں جن اور انس کے الفاظ متعدد مقامات پر اکٹھے آئے ہیں، ہم انس کے عنوان سے بتا چکے ہیں، یعنی وہ پہلے انہوں نے جہاں ذکر کیا کہ عربوں میں انس ان قبیلوں کو کہتے تھے جو مقام ایک مقام پر مستقل طور پر سکونت پذیر ہو جائیں، لیکن جن وہ قبائل ہیں جو جنگلوں اور صحراؤں میں جگہ بہ جگہ پھرتے رہتے تھے اور اس طرح شہر والوں کی نگاہوں سے اوجھل رہتے تھے، انہیں خانہ بدوش قبائل کہا جاتا تھا، یعنی خانہ بدوش کا معنی ہوتا ہے جس نے اپنا گھر کندھے پہ اٹھایا ہوا ہے، ایک جگہ خیمہ لگایا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جنوں سے مراد خانہ بدوش قبائل، اب بھی دنیا میں جہاں جہاں اس قسم کے قبائل پائے جاتے ہیں وہ شہر والوں سے دور دور جنگلوں اور بیابانوں میں رہتے ہیں، آج کل وسائل رسل و رسائل کے عام ہو جانے سے ان قبائل اور شہر والوں کی زندگی میں بہت سے امور مشترک ہو چکے ہیں، اس لیے ان میں کوئی بنیادی بودھ محسوس نہیں ہوتا، لیکن جس زمانے میں ملنے جلنے کے وسائل اور نشر و اشاعت کے طریق عام نہیں تھے، شہر والوں اور ان خانہ بدوش صحرا نشینوں کی تمدن و معاشرت، عادات و اطوار، خصائل و خصائص اور ذہنی اور نفسیاتی کیفیت وغیرہ میں اس قدر فرق تھا کہ دونوں ایک نوع کے افراد نظر نہیں آتے تھے۔ تو ان کا مطلب یہی ہے کہ جن سے مراد کوئی الگ مخلوق نہیں بلکہ انسانوں کے وہ لوگ جو جنگلوں بیابانوں میں رہتے ہیں۔ حضرت پیر کرم شاہ صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ بہتر ہے کہ ہم اس نظر، چونکہ خاص ایک بات جو یہ ضیاء القرآن کی یہ بھی ہے کہ یعنی پڑھا لکھا طبقہ جو ہے ان کے ذہنوں میں جو سوالات پیدا ہوتے ہیں ان کو خاص طور پر آپ نے لیا ہے اور اس کی یعنی صحیح قرآن و حدیث کی روشنی میں تشریح کرنے کی کوشش کی ہے۔ فرماتے ہیں بہتر ہے ہم اس نزاع کے تصفیہ کے لیے قرآن کریم کو ہی اپنا حکم تسلیم کریں، اگر قرآن کریم کی آیات سے یہ پتہ چلے کہ جن انسانوں ہی کے بعض گروہ ہیں تو پھر ہمیں تسلیم کرنے میں ذرا تامل نہ کرنا چاہیے، اور اگر قرآن کریم کی متعدد آیات ان کے علیحدہ مخلوق ہونے کی شہادت دیں تو پھر ہمیں انکار کی جرت نہیں کرنی چاہیے۔ قرآن کریم میں جنات کا ذکر ایک بار نہیں بار بار آیا ہے، ان مقامات کا آپ مطالعہ فرمائیں، حقیقت خود بخود کھل کر سامنے آ جائے گی۔ سب سے پہلے سورہ الرحمن کی یہ آیت پڑھیے، خلق الانسان من صلصال کالفخار، اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا ٹھیکری کی طرح بجنے والی مٹی سے،
یعنی مٹی جو ہے جب وہ خشک ہو گئی اور اس طرح جس طرح ٹھیکری بجتی ہے اس طرح اس سے انسان کی تخلیق ہوئی. وَخَلَقَ الْجَانَ اور جان کو یعنی جن جو ہے اس کو پیدا کیا مِن مَارِجٍ مِن نار آگ کے شعلے سے. تو جن جو ہے اس کی تخلیق آگ سے ہوئی ہے آگ کے شعلے سے اور انسان کی تخلیق یعنی انسانوں کے جو ابو البشر تمام انسانوں کے باپ حضرت آدم علیہ السلام ہیں ان کا پتلا جو ہے وہ مٹی سے تیار کیا گیا اور جنوں کا جو باپ ہے اس کو آگ کے شعلے سے تیار کیا. آگے فرماتے ہیں اگر جن نو انسانی کے بعض افراد ہی ہوتے تو ان کی تخلیق بھی مٹی سے ہوئی ہوتی. حالانکہ قرآن بتا رہا کہ جنات کی پیدائش آگ کے شعلے سے ہوئی. جب دونوں کا مادہ تخلیق جدا جدا ہے تو پھر جنات کو نو انسانی کے افراد کہنا کیسے صحیح ہو سکتا ہے؟ اس چیز کو قرآن کریم میں متعدد مقامات پر بیان کیا گیا ہے. جن و انس کی تخلیق کی غرض و غایت بیان کرتے ہوئے فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ ہم نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. تو اگر جن انسانوں کے ہی کسی مخصوص گروہ کا نام ہوتا تو پھر ان کو یہاں الگ ذکر کرنے کی ضرورت نہ تھی. انسانوں کے متعدد گروہ ہیں ان میں سے اور کسی کا ذکر نہ کرنا صرف جنگلوں اور پہاڑوں میں بسنے والوں کا علیحدہ ذکر کرنا کسی طرح بھی مناسب نہیں. آگے فرماتے ہیں آیات قرآن سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جنات کی تخلیق انسانوں سے پہلے ہوئی تھی. یہ بھی صراحتاً قرآن پاک میں موجود ہے. یعنی انسانوں کی تخلیق جو ہے وہ بعد میں ہوئی, جن پہلے جو ہیں ان کو زمین پہ بسایا گیا تھا. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سورہ الحجر وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونَ انسان کو پیدا کیا گیا, ہم نے پیدا کیا صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونَ یعنی وہ جو بجنے والی گوندی ہوئی مٹی سے. وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلٍ یہاں یہ وضاحت ہے کہ جن کو اس سے پہلے یعنی آدم علیہ السلام سے پہلے جن کو پیدا کیا من نار السموم آگ کے شعلے سے. تو آگ کے شعلے سے جن کو پیدا کیا گیا اور من قبل کی وضاحت موجود ہے کہ آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے جن کو پیدا کیا گیا. تو اب آدم علیہ السلام تو آئے بعد میں اور ان کی اولاد پہلے ہی موجود نہیں. تو حضرت پیر کرم شاہ صاحب فرماتے ہیں آیات قرآن سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جنات کی تخلیق انسان سے بہت پہلے ہوئی تھی. شیطان جنوں کا ہی ایک فرد تھا جو آدم علیہ السلام کی تخلیق کے وقت موجود تھا اور آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کرنے کے باعث راندہ درگاہ بن گیا. اس کے بارے میں ارشاد ہے یعنی جب فرشتوں کو یہ فرشتوں کے اندر رہتا تھا لیکن فرشتہ نہیں تھا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کان من الجن یہ جنوں میں سے تھا رہتا فرشتوں میں تھا. تو جب فرشتوں کو حکم دیا تو اس کے اندر یہ رہتا تھا تو اس عموم کے اندر یہ بھی شامل تھا کہ سب سجدہ کرو. تو فرشتوں نے تو سب نے سجدہ کیا. فسجد الملائکہ تو کلہم فسجد الملائکہ فرشتوں نے سجدہ کیا اتنا ہی کافی تھا لیکن کلہم تاکید کی کہ سب کے سب اجمعون آگے اور تاکید ہے کہ فسجد الملائکہ تو کلہم اجمعون الا ابلیس مگر ابلیس نے سجدہ نہیں کیا. کان من الجن یہ جنوں میں سے تھا رہتا فرشتوں میں تھا. ففسق عن امر ربی تو اس نے رب کے حکم کا انکار کیا. تو شیطان جنوں میں سے تھا پھر اس نے اپنے رب کی نافرمانی اختیار کی. تو جن جو نوح انسانی کے باپ آدم علیہ السلام سے پہلے موجود تھے آدم علیہ السلام کی یعنی اس دنیا میں تشریف آوری سے پہلے تخلیق سے پہلے جن جو ہیں وہ موجود تھے انہیں آدم علیہ السلام کی اولاد کیسے شمار کیا جا سکتا ہے؟ آگے فرماتے ہیں جنات کی ایک اور خصوصیت بیان کی گئی ہے جو انسانوں میں نہیں پائی جاتی. اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ جنات نو انسانی کے افراد نہیں بلکہ
جدا مخلوق ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد گرامی ہے سورہ الاعراف کے اندر, یا بنی آدم لا یفتننکم الشیطان, اے بنی آدم, اے اولاد آدم, شیطان تمہیں فتنے میں نہ ڈال دے, کما اخرج ابویکم من الجنت, جس طرح اس نے تمہارے ماں باپ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت ابا کو جنت سے اس نے نکالا. ینزع عنہما لباسہما لیریہما سوآتہما, نہیں, جب حضرت آدم علیہ السلام نے وہ پھل ممنوع درخت کا کھایا تو اس کے کھانے سے جلتی لباس جو وہ اتر گیا تھا, تو شیطان کی اس یعنی چال کی وجہ سے وہ جنتی لباس بھی اتر گیا. ینزع عنہما لباسہما, اتارتا تھا ان کا لباس, لیریہما سوآتہما, چاہتا چھپانے کی جو ہیں چیزیں ان کو ظاہر کرے. اِنَّهُ يَرَاكُمْ هُوَ وَقَبِيلُهُ مِنْ حَيْثُ لَا تَرَوْنَهُمْ, وہ شیطان اور اس کا قبیلہ یعنی دیگر جنات تمہیں دیکھتے ہیں جہاں سے تم انہیں نہیں دیکھ سکتے, یعنی وہ انسانوں کو دیکھتے ہیں, انسان ان کو نہیں دیکھ سکتے. تو وہ ایسی مخلوق ہے کہ جو انسانوں کو دیکھتی ہے لیکن انسان ان کو نہیں دیکھ سکتے. تو حضرت پیر کرم شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں, کثیر التعداد آیات سے, آیات میں سے صرف چند پیش کی گئی ہیں, اگر آپ غیر جانبداری سے ان کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو تسلیم کرنا پڑے گا کہ انسانوں کی طرح جن بھی ایک علیحدہ مخلوق ہیں. صرف اس لیے ان کا انکار کہ یہ ہمیں نظر نہیں آتے, اپنے اندر کوئی معقولیت نہیں رکھتا کہ جی ہمیں چونکہ نظر نہیں آتے اس لیے انکار کر دیا جائے, اور پھر یہ کہا جائے کہ جی جن سے مراد وہ لوگ ہیں جو جنگلوں بیابانوں میں رہتے ہیں. فرماتے ہیں, کیا ہم اپنے حواس کو اتنا ہماگیر خیال کرتے ہیں کہ انہوں نے ہر چیز کو اپنے احاطہ میں لے لیا ہے, اور جو چیز حواس سے ثابت نہ ہو وہ موجود ہی نہیں, اس طرح تو ہمیں پھر بہت سی چیزوں کا انکار کرنا پڑے گا. روح نظر نہیں آتی, فرشتے نظر نہیں آتے, نزول وحی, اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوتے تھے, صحابہ کرام کے مجمع کے اندر مختلف کیفیات ہوتی تھیں, کبھی کبھی ان کیفیات سے وہ صحابہ کرام پہچان لیتے تھے کہ اب وحی نازل ہوئی ہے, نظر نہیں آتا تھا. تو وہ کہیں بھائی ہمیں تو نظر نہیں آیا, کیسے وحی نازل ہوگی؟ نہیں, یہ ساری چیزیں جو ہیں عقل سے ورا ہیں, یہ سب چیزیں ہمارے آواز سے ماورا ہیں, اور کون ایسا مسلمان ہے جو ان کو تسلیم کرنے میں پسو پیش کرے, اور جو تسلیم نہیں کرے گا وہ مسلمان ہی نہیں, جو روح کو تسلیم نہیں کرتا, فرشتوں کو یا نزول وحی. تو اسی طرح جنات بھی یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق ہیں, جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں سے پہلے زمین پر بسایا ہوا تھا. بعض روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ انہوں نے فساد کیا, شر کیا, تو پھر ان کو جو ہے وہ جزیروں کی طرف فرشتوں نے دھکیل دیا, پھر حضرت آدم علیہ السلام کا نزول ہوا. یہاں ایک اور بات بھی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, قل, محبوب فرما دو, اوحی الیہ, میری طرف یہ وحی کی گئی, انہ استمع نفر من الجن, جنوں کے ایک گروہ نے توجہ سے سنا, یعنی قرآن پاک کو. یہ واقعہ ہوا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت مدینہ سے پہلے ایک دفعہ عقاظ کے بازار میں تشریف لے گئے. یہ جگہ جو ہے مکہ اور طائف کے درمیان ایک جگہ تھی جہاں پہ اس زمانے میں میلہ لگتا تھا, اور ارد گرد کے سارے قبائل وہاں جمع ہوتے تھے, وہاں بہت اور بھی بہت سی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں, جب لوگ جمع ہیں تو بازار بھی لگ جاتا تھا, لوگ چیزیں اپنی بیچتے خریدتے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
یہ خیال فرمایا کہ اس موقع پہ وہاں جا کر تبلیغ کرنی چاہیے، ارد گرد کے قبائل جو موجود ہیں اور ان کو تبلیغ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تو حضور تشریف لے جا رہے تھے، رستے میں نخلہ کے مقام پہ فجر کا وقت ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پہ فجر کی نماز ادا فرمائی، صحابہ کرام جو ساتھ ہیں ان کو جماعت یعنی کروائی۔ حضور فجر کی نماز پڑھا رہے تھے تو قرآن پاک کی یعنی تلاوت ہو رہی ہے تو جنوں کا وہ گروہ جو ہے ادھر سے گزرا۔ حضرت پیر کرم شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں رسول الثقلین نبی الحرمین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، جنوں ان سب کے نبی تھے، جنات نے کئی مرتبہ بارگاہ اقدس میں حاضری دی۔ علامہ پانی پتی، علامہ سید علوسی، علامہ قرطبی اور دیگر مفسرین نے اپنی تفاسیر میں اسی قول کو ترجیح دیا کہ جنات نے حضور سے 6 بار ملاقات کی، اس لیے احادیث میں تعارض نہیں جس طرح بعض لوگوں کو غلط فہمی ہوئی۔ اس کا ذکر جو ہے آگے انشاءاللہ وہ اگلے درس میں آئے گا، یہ جو ہے کہ مختلف احادیث جو اس بارے میں ہیں کہ بظاہر ان میں تعارض نظر آتا ہے۔ تو فرماتے ہیں کہ ان میں سے بعض نے گھبرا کر جنات کے وجود کا ہی انکار کر دیا، یعنی اس کی تو عقلی وجہ ہے کہ وہ جو کہتے ہیں کہ عقل میں نہیں آتی، تو اس وجہ سے، بلکہ مختلف احادیث میں مختلف ملاقاتوں کے احوال مذکور ہیں، ان احادیث میں نہ تضاد ہے اور نہ تعارض اور نہ پریشان ہونے کی وجہ۔ پہلی حاضری وہ ہے جس کا ذکر ان آیات میں کیا گیا، صحیح روایات کے مطابق یہ واقعہ اس وقت رونما ہوا جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چند صحابہ کے ساتھ عکاظ کے بازار کی طرف جا رہے تھے۔ یہ جگہ مکہ سے 2 رات کی مسافت پر ہے، یہاں زمانہ جاہلیت میں میلے لگا کرتے، خرید و فروخت ہوتی اور ارد گرد کے سارے قبائل وہاں جمع ہوتے۔ تو وہاں جا رہے تھے تو رستے میں نخلہ ایک جگہ ہے، نخلہ کے مقام پر کہیں کھجوروں کا جھنڈ ہوگا تو اس اعتبار سے اس جگہ کا نام ہی نخلہ ہو گیا۔ صبح کا وقت ہو گیا، حضور صبح کی نماز ادا فرما رہے تھے اور سورہ اقرا یا سورہ طٰہٰ کی تلاوت ہو رہی تھی کہ جنات کے ایک گروہ کا ادھر سے گزر ہوا، سوز و گداز میں ڈوبی ہوئی آواز جب انہوں نے سنی تو وہاں رک گئے، بڑی خاموشی اور توجہ سے اس کو سنتے رہے۔ اس کلام پاک کے سننے سے ان کے دل کی دنیا بدل گئی، غفلت کے پردے چاک ہو گئے اور نور ایمان سے ان کے سینے روشن ہو گئے۔ دولت ایمان سے مالا مال ہو کر جب وہ اپنے قبیلے میں پہنچے تو انہوں نے ان کو بھی بتایا کہ ہمارے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا، ہم نے کفر و شرک سے توبہ کر لی ہے، تمہارے لیے بھی یہی بہتر ہے کہ تم جن گمراہیوں میں مبتلا ہو ان سے برات کا اظہار کرو اور اس سے رسول مکرم کی دعوت کو قبول کر لو۔ اللہ تعالیٰ نے ان جنات کی آمد قرآن کریم کو غور سے سننے اور پھر اپنے قبیلے میں جا کر تمام ماجرا بیان کرنے کے سارے حالات بذریعہ وہی اپنے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بتا دیے اور حکم دیا کہ آپ سب لوگوں میں اس کا اعلان کر دیں۔ تو اب جنہوں نے سنا، ایمان لائے اور اپنے قبیلے میں جا کے انہوں نے یہ بات چیت کی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کی آیات نازل کر کے حضور کو اس کی اطلاع دی کہ یہ واقعہ ہوا ہے، جنہوں نے قرآن پاک سنا اور وہ ایمان لے آئے۔ تو بعض شارحین نے کہا کہ اس میں اصل میں اشارہ تھا، یہ بات کہ جنہوں نے سن لیا اور وہ ایمان لے آئے، اب قرآن پاک میں اس کے ذکر کا یعنی ایک وجہ یہ تھی کہ کفار کو تنبیہ کی جائے، ان پہ تعریض تھی کہ دیکھو بھائی ہمارے محبوب تمہارے خاندان تمہارے قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں، انہوں نے ساری زندگی جہاں گزاری ہے، تم بار بار قرآن پاک سنتے ہو اور اتنے بد نصیب ہو کہ تم ایمان نہیں لائے، اور ایک طرف وہ جنات ہیں کہ ایک ہی دفعہ انہوں نے قرآن پاک سنا
اور ایمان لے آئے. تو ایک طرف وہ ہیں کہ رستہ چلتے ہوئے انہوں نے سنا اور ایمان لیا, اور ایک طرف تم ہو کہ بار بار سنتے ہو اور پھر بھی انکار کرتے ہو, اور بار بار سن کے تمہارا کفر ہی بڑھ رہا ہے, مرض بڑھتا گیا جون جون دعا کی, کہ جتنا زیادہ سنتے ہو اتنے زیادہ کفر میں آگے ہوتے جاتے ہو. تو ان پہ تاریخ تھی کہ ایک تو وہ ہیں کہ ایک دفعہ سن کے ایمان لے آئے, اور تم بار بار سنتے ہو اور پھر بھی ایمان نہیں لاتے ہو, اور یہ بھی قدرت خدا بندی اور قسمت اور مقدر کی بات ہے کہ ایک طرف ابو جہل ہے جو مکہ کا ہی سردار ہے, عربی ہے اور فصیح و بلیغ بھی ہے, لیکن قرآن پاک بار بار سنتا ہے, معجزات کا مشاہدہ کرتا ہے لیکن ایمان نہیں لایا. ابو لہب ہے حضور کا سگا چچا, یعنی وہ تو ابو جہل تو چلو اوپر چل کے اس کا نسب حضور سے ملتا ہے کئی پشتوں کے بعد, لیکن ابو لہب سگا حضور کا چچا. اور علماء نے کہا کہ حضور کے گھر کے ساتھ اس کا گھر تھا, درمیان والی دیوار مشترک تھی, ادھر حضور کا گھر ہے ادھر اس کا ابو لہب کا گھر, درمیان والی ایک ہی دیوار ہے, مشترک دیوار تھی درمیان والی, لیکن اس کی قسمت میں ایمان نہیں آیا, وہ ایمان نہ لایا, کفر کی حالت میں مر گیا. اور کچھ خوش نصیب وہ لوگ تھے, حضرت بلال حبش سے آئے وہ ایمان لے آئے, حضرت صہیب روم سے آئے وہ ایمان لے آئے, حضرت سلمان فارس سے آئے وہ ایمان لے آئے. حضرت سلمان فارسی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ کا واقعہ تو بڑا عجیب ہے, اور مفسرین کرام نے اور سیرت نگاروں نے اس کو اپنی اپنی کتابوں میں لکھا ہے. سیرت حلبیہ کے حوالے سے یہ لکھا گیا ہے کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا واقعہ خود بیان کرتے ہیں, یعنی حضور کی بارگاہ میں انہوں نے بیان کیا, آگے صحابہ کرام نے سنا اور اس کو نقل کیا. فرماتے ہیں میرا باپ مجوسی تھا, آگ کی پوجا کیا کرتا تھا, میں نے جب کچھ ہوش سنبھالا تو معلوم کیا کہ میں باپ کی اولاد میں سے باپ کو سب سے پیارا ہوں. ہم اصفہان کے رہنے والے, یعنی ایران کا شہر جو اب اس کو اصفہان کہتے ہیں, اس وقت اصفہان کہتے ہیں, وہاں کے رہنے والے تھے, یا اس زبان میں اصفہان کہتے ہوں گے. مجھے میرا باپ باہر نہیں نکلنے دیتا تھا کیونکہ اس کو خطرہ تھا کہ میرا بیٹا مذہب نہ بدل لے اور آتش پرست ہی رہے, اور وہ مجھے آگ جلانے پر رکھتا, گویا اس نے مجھے آگ کا خادم بنا دیا تھا کہ ہمیشہ آگ جلتی رہے, کبھی بجھنے نہ پائے. یعنی وہ آگ کو خدا کہتے ہیں, اور اگر آگ بجھ گئی تو سمجھو خدا ہی نہ رہا, اس لیے اس میں مسلسل جو ہے وہ ڈالتے رہتے ہیں کہ آگ نہ بجھے. آگے فرماتے ہیں نیز میرا باپ بہت بڑی جائیداد کا مالک تھا, ایک دن میرا باپ کسی عمارت کی تعمیر میں مشغول ہوا اور مجھے اپنی جائیداد زمین پر بھیجا, اور بہت زیادہ تاکید کی کہیں راستہ میں کسی دھیان میں نہ لگ جانا. میں جائیداد کی طرف جا رہا تھا, رستے میں ایک کنیسہ تھا, یعنی گرجا عبادت عیسائیوں کی عبادت گاہ, وہاں عیسائی جو ہے اپنی عبادت کر رہے تھے, میں نے ان کی آواز سنی تو اندر چلا گیا, اور جب میں نے ان کی عبادت کا طریقہ دیکھا تو وہ مجھے پسند آیا. یعنی وہ اس دور کے لوگ تھے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اصل تعلیمات پہ عمل کرتے تھے. آج تو عیسائیوں کا بھی یہی ہوتا ہے, بھائی ٹھیک ہے باجے بجاؤ اور یہ عبادت کا طریقہ ہے, اس میں کچھ وہ اپنے دعائیہ کلمات بھی پڑھتے ہیں, لیکن لوگوں چونکہ آتے نہیں تھے, چلو اس ذریعے سے لوگوں کو بلاؤ, بھائی باجے وغیرہ بھی ساتھ بجاؤ, تو یہ نہیں طریقہ تھا ان کا. وہ اصل حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات پہ اس زمانے میں لوگ عمل کرتے تھے, کیونکہ حضرت سلمان فارسی کے بارے میں بعض روایات میں آتا ہے کہ آپ کی عمر 250 سال, 250 برس,
اور ایک روایت میں 350 برس کا لفظ آتا کہ 250 سال یا 350 سال آپ کی عمر ہوئی ہے. تو وہ عیسائی عبادت کے اندر مشغول تھے. فرماتے ہیں کہ میں ان کی عبادت کے عبادت گاہ کے اندر چلا گیا, ان کی عبادت کا طریقہ بہت پسند آیا اور میں غروب آفتاب تک وہیں رہا, کیونکہ میری طبیعت پیدائشی طور پر دین کی طرف مائل تھی اور اسی وجہ سے میرا باپ مجھے باہر نہیں نکلنے دیتا تھا. الحاصل میں نے جائیداد پر جانا قصدن ترک کر دیا, اور جب شام کو وہ لوگ عبادت سے فارغ ہوتے تو میں ان سے پوچھا اس دین والے کہاں ملیں گے. انہوں نے کہا بھول کے شام میں ملیں گے, اور میں وہاں سے روانہ ہو کر مغرب کے بعد باپ کے پاس پہنچا. باپ میری تلاش میں سرگرداں تھا, اس نے تلاش کے لیے آدمی بھیج رکھے تھے. جب میں واپس باپ کے پاس آیا تو اس نے پوچھا بیٹا تو کہاں تھا. میں نے ساری بات بتا دی کہ ان کا طریقہ عبادت مجھے اچھا لگا تو میں مغرب تک وہیں رہا ہوں. یہ سن کر میرے باپ نے کہا کہ بیٹا ان کا دین بہتر نہیں, ہمارا دین ہی بہتر ہے. اور پھر میرے باپ کو یہ فکر دامن گیر ہوئی کہ کہیں دوڑ نہ جائے. اس نے اس کے پیش نظر میرے پاؤں میں بیڑیاں ڈال دی. میں نے اپنی اسی دینی لگاؤ کے ماتحت عیسائیوں کو پیغام بھیجا کہ اگر ملک شام سے کوئی قافلہ آئے تو مجھے اطلاع دیں. اور پھر جب ملک شام سے تجارتی قافلہ آیا, ان لوگوں نے مجھے پیغام بھیج دیا. میں نے پھر پیغام بھیجا کہ جب قافلہ واپس جانے لگے اس وقت مجھے اطلاع دیں. کچھ دنوں کے بعد پیغام آیا کہ آج قافلہ واپس جا رہا ہے. میں نے کسی طریقے سے اپنے پاؤں سے بیڑیاں اتار پھینکیں اور دوڑ کر قافلہ کے ساتھ ہو لیا اور ملک شام پہنچ گیا. یعنی وہ اصل ہدایت کی تڑپ دل کے اندر موجود تھی کہ سمجھتے تھے کہ یہ آگ جو ہے نہ خدا ہے نہ اس کی پیجا درست ہے. اصل جو ہدایت وہ تڑپ موجود تھی. تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے اسباب پیدا فرماتا ہے آپ کے لیے کہ آپ یہ. تو وہاں سے پھر وہ ملک شام پہنچے. وہاں جا کر میں نے پوچھا کہ تمہارا سب سے بڑا عالم اور پیشوا کون ہے. انہوں نے اسقف یعنی بڑے پادری کا پتہ دیا. میں اس کے پاس پہنچ گیا اور میں نے درخواست پیش کی کہ مجھے تمہارا دین پسند ہے اور میں آپ کی خدمت میں بطور خادم رہنا چاہتا ہوں. میں آپ کی خدمت بھی کروں گا اور علم بھی حاصل کروں گا. اس نے میری درخواست قبول کر لی اور مجھے کنیسہ میں داخل کر لیا. آگے فرماتے ہیں لیکن وہ اسقف برا آدمی تھا, لوگوں کے صدقہ خیرات کی رغبت دیتا اور جب صدقہ وغیرہ اکٹھا ہوتا تو گھر لے جاتا اور غربا و مساکین کو نہ دیتا. یوں کر کے اس نے 7 مٹکے سونے کے جمع کر لیے. مجھے اس وجہ سے نفرت ہوگی. پھر وہ مر گیا. جب عیسائی لوگ اسے دفن کرنے کے لیے کٹھے ہوئے تو میں نے سارا ماجرہ بیان کر دیا کہ یہ بہت برا آدمی تھا, تمہیں صدقہ کا حکم دیتا تھا پھر حاجت مندوں مسکینوں کو نہ دیتا بلکہ اپنے گھر لے جاتا, اور اس نے 7 مٹکے سونے اکٹھے کیے. ان عیسائیوں نے مجھ سے پوچھا تجھے کیسے علم ہے. میں نے کہا میں تمہیں وہ مٹکے دکھاتا ہوں. میں نے اس کو نشاندہی کی تو انہوں نے وہ مٹکے نکال لیے اور کہنے لگے اللہ کی قسم ہم اسے دفن نہیں کریں گے. پھر انہوں نے جنازہ بھی نہ پڑھا اور اسے پتھروں میں پھینک دیا, حالانکہ وہ صائم الدہر تھا. یعنی روزے تو رکھتا تھا لیکن صرف نمازیں روزے نہیں, یہ جو حقوق اللہ ہے اس کے ساتھ ساتھ حقوق العباد وہ بڑے ضروری ہیں. معاملات کو درست رکھنا جو ہے نا وہ بڑا ضروری ہے کہ آدمی روزے تو بڑے رکھے, نمازیں بھی بڑے پڑھے اور حج پہ بھی ہر سال چلا جائے, لیکن ساتھ چھری بھی تیز رکھے کہ جھوٹ بھی بولے, فراڈ بھی کرے, لوگوں کا حق بھی مار لے, لوگوں پہ ظلم بھی کرے. تو یہ جو ہے نا نمازیں روزے پھر یہ نہیں بچائیں گے. حدیث پاک میں آتا ہے قیامت کے دن ایک آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوگا, حالانکہ اس کے پاس عبادات ہوں گی, اس نے نمازیں پڑھی ہوں گی, دیگر عبادات اس کے پاس ہوں گی, لیکن ساتھ ساتھ دنیا میں اس نے لوگوں پہ ظلم کیا ہوگا, لوگوں کے حق مارے ہوں گے, ظلم و زیادتی کی ہوگی. تو اب وہ حقدار جو ہیں اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوں گے کہ یا رب ذوالجلال دنیا میں تو بڑا اثر تھا, بڑا طاقتور تھا, اس نے ہمارے حق مار لی, ہم اپنا حق نہیں لے سکے, آج عدل و انصاف کا دن ہے, آج حقوق دلائے جائیں. اللہ تعالیٰ فرمائے گا ٹھیک ہے فرشتوں اس کی نیکیاں ان کو دو. اب حقوق ادا کرنے کا یہاں کوئی روپیہ پیسہ تو ہے نہیں جس کے ذریعے سے ادا کیا جائے, اب تو یہاں نیکیاں ہی ہیں. ٹھیک ہے حقداروں کو اس کی نیکیاں دو, وہ نیکیاں حقداروں کو دی جائیں گی. اب حقداروں کے حق باقی ہوں گے, نیکیاں ختم ہو جائیں گی.
फरिश्ते आज करेंगे या रब जलाल अब क्या किया जाए, अल्लाह ताला फरमाएगा अच्छा ठीक है अब उनके गुनाह इसके खाते में डालो, इस तरह उनके हुकूक अदा करो। तो अब वो नेकियां लेके आया था लेकिन गुनाहों के पहाड़ लेकर जहन्नम में उसको फेंका जाएगा। तो मामलात जो हैं हुकूकुल इबाद इनकी हुकूकुल्लाह से भी ज्यादा ताकीद है, तो दोनों ही जरूरी। तो फरमाते हैं वो सायम उद्दाहर था, फिर वो लोग एक और आदमी को उसका जानशीन के तौर पर लाए, वो बड़ा नेक आदमी था और उसको कोई तमा नहीं थी। हजरत सलमान फारसी वहां से चले, उससे पूछा भाई दीन हक और जगह गए, तो एक जगह एक ईसाई ने कहा कि अल्लाह का आखिरी नबी उनका जहूर होने वाला है, तुम उनकी बारगाह में चले जाओ। उन्होंने पूछा कहाँ मिलेंगे, हजरत सलमान फारसी ने पूछा तो उन्होंने कहा कि वो तुम्हें खजूरों वाली जमीन में मिलेंगे। हजरत सलमान फारसी एक काफिले में जा रहे थे, काफिले वालों ने भी धोखा किया और आपको बेच दिया कि यह हमारा गुलाम है। हजरत सलमान फारसी बिकते बकाते मदीना शरीफ पहुंच गए, जब देखा तो कहा किसी और जरिए से आना चाहिए था, किसी और जरिए से आया हूं, चला इसी की तलाश में था, लेकिन गुलाम बना लिया गया और गुलाम के तौर पर फरोख्त किया गया, एक यहूदी के गुलाम थे। तो जगह तो यही है जहां बताया गया था कि तुम्हें अल्लाह के आखिरी नबी का दीदार होगा। हजरत सलमान फारसी एक यहूदी के गुलाम थे, उसके बाग में काम करते थे। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, मक्का मुकरमा से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए, तो हजरत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप भी हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए और आपको जो निशानी बताई गई थी कि ये थी कि वो नबी जो होगा वो हदिया तो कबूल करेगा लेकिन सदका कबूल नहीं करेगा। तो हजरत सलमान फारसी एक दफा हाजिर हुए, अर्ज किया हुजूर ये सदका है। हुजूर ने सहाबा इकराम को फरमाया भाई तुम खा लो, क्योंकि उस वक्त जाहिर बात है सहाबा इकराम हाजतमंद थे, अपना सब कुछ तो छोड़ छाड़ के आए थे, वहां तो उनके पास कुछ नहीं, खुद नहीं खाया। उन्होंने कहा कि एक अलामत तो पूरी हो गई। फिर दोबारा हाजिर हुए, कुछ पेश किया, हुजूर ये हदिया है। हुजूर ने खुद भी खाया और सहाबा इकराम को भी खिलाया, उनका दूसरी निशानी भी पूरी हो गई। फिर तीसरी निशानी ये थी कि ये दोनों कंधों के दरमियान मोहर नबुव्वत हो गई। हजरत सलमान फारसी उसको देखने के लिए पीछे हुए, हुजूर ने खुद ही चादर हटा दी, लो भाई आसानी से देख लो, तमाम निशानियां पूरी हो गई। हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला हो मुसलमान हो गए। अब चूंकि यहूदी के गुलाम थे तो अब वो यहूदी उससे कहा भाई तुम मुझे आजाद कर दो। यानी बाज़ औक़ात गुलाम को ये कहा जाता भाई तुम इतनी रकम दे दो तुम आजाद हो। तो उसने मकातब जिसको कहा जाता था, उसने इतनी ज्यादा रकम कही कि जो ना हो सके ना वो आजाद हो। उसने कहा जी 500 दरख्त खजूरों के लगाओ, जब वो बड़े होकर फल देने लगे तो तुम आजाद हो गए। अब खजूर का दरख्त जो है बड़े अरसे के बाद फल देता है। उसने कहा भी कब ये फल देगा और कब ये आजाद होगा, और 40 औकिया ये एक मकदार होती सोना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रवायत में ये आता है कि थोड़ा सा सोना मंगाया और फरमाया सलमान ले जाओ
اور مالک کا قرضہ ادا کر دو. دیکھ کر حضرت سلمان نے عرض کیا, حضور اتنے سے سونے سے سارا قرضہ کیسے ادا ہوگا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سونے کو زبان مبارک سے لگا کر دے دیا اپنی زبان, جب اس کا وزن کیا گیا تو وہ پورا جتنا اس نے کہا تھا وہ پورا ہو گیا. اب کھجوریں جو ہیں ان کی گٹھلیاں حضور نے فرمایا جمع کرو بھائی, کیاری تیار کرو. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا, سلمان تمہارا بھائی ہے, اس کے لیے امداد کرو. صحابہ کرام نے مل کر زمین کو درست کیا, اس میں درخت لگانے کے لیے وہ اس کے کھالیں وغیرہ بنائیں. پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور فرمایا, مجھے گٹھلیاں پکڑاتے جاؤ میں زمین میں لگاتا ہوں. حضور نے کھجوروں کی گٹھلیاں زمین میں دباتے جاتے تھے, صحابہ کرام پکڑاتے جاتے تھے. ان میں سے ایک گٹھلی حضرت سلمان فارسی نے خود لگا دی اور ایک حضرت عمر فاروق نے لگا دی. وہ دونوں تو نہ ہوگی لیکن باقی سارے کے سارے کھجورے درخت پیدا ہو کر ایک سال میں پھل دینے لگے. یعنی کھجور کا درخت جو برس ہا برس کے بعد پھل دیتا ہے, حضور کے دستے مبارک کی, حضور کے ہاتھ کی برکت سے ایک ہی سال میں وہ پھل, یعنی کھجور کا درخت تیار بھی ہو گیا اور پھل بھی دینے لگا. تو وہ جو اس نے شرطیں لگائی تھی, اس کا خیال تو یہ تھا نا کہ کب یہ پھل دے گا اور کب یہ آزاد ہوگا, لیکن حضور کے دستے مبارک کی برکت سے وہ ایک ہی سال میں وہ درخت تیار بھی ہو گئے اور کھجوروں کا پھل بھی اس میں آنے لگا. ساری شرطیں اس کی پوری ہو گئیں اور وہ یعنی پھل دینے لگا, ساری شرطیں پوری ہو گئیں, حضرت سلمان فارسی آزاد ہو گئے. آگے سیرت حلبیہ کے حوالے سے ہی لکھا ہے کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہایت ہی متقی, پرہیزگار, متورع, عابد زاہد تھے, عالم فاضل تھے. 250 سال عمر پائی. آپ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایک صوبے کے گورنر بھی رہے. آپ کو بیت المال سے 5000 ماہوار وظیفہ بھی ملتا تھا, مگر آپ سارے کا سارا غریبوں, یتیموں, مسکینوں میں تقسیم فرما دیتے تھے اور خود اپنے ہاتھ سے کمائی کر کے گزارا کرتے تھے. آپ کے پاس ایک کمبل تھا, اسی پر گزارا کرتے, آدھے کو بچھا کر اس پر آرام کرتے, آدھا اوپر اوڑھتے تھے. ایک صاحب فرماتے ہیں کہ جب میں مدائن, یعنی حضرت سلمان فارسی مدائن کے گورنر تھے, وہاں میں حاضر ہوا تو دیکھا کوئی چیز بیچنے والی بنا رہے ہیں. میں نے پوچھا کہ آپ ایسا کیوں کرتے ہیں حالانکہ آپ گورنر ہیں؟ تو فرمایا جائے, مجھے یہی پسند ہے کہ اپنے ہاتھ کی کمائی سے بسر اوقات کروں. بسا اوقات آپ گوشت خرید کر پکاتے اور دیوانوں کو ساتھ بٹھا کر کھلاتے اور خود بھی اتنا وہ فرماتے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ خوش قسمت لوگ تھے. حضرت سلمان فارسی کہاں سے چلے اور کس طرح بکتے بکاتے بالآخر وہاں پہنچ گئے. ہدایت کی تڑپ موجود تھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان نصیب کیا. حضرت صہیب رومی روم سے آئے, حضرت بلال حبشی حبش سے آئے, لیکن وہ بد نصیب مکہ شریف کے رہنے والے اور اپنے آپ کو بڑا عقل مند سمجھدار کہنے والے, لیکن ان کی قسمت میں ہدایت نہیں تھی, تڑپ نہیں تھی, ان کو ہدایت نہیں ملی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنوں کا واقعہ بیان کر کے یہاں ان کو تنبیہ کی کہ کچھ تو وہ ہیں کہ ایک دفعہ سنتے ہیں اور ایمان لے آتے ہیں, اور تم وہ بار بار سنتے ہو اور پھر بھی ایمان قبول نہیں کرتے ہو بلکہ تمہارا کفر ہی بڑھ رہا ہے. تو اس میں ان لوگوں کو تنبیہ کی گئی ہے کہ تمہارا زیادہ حق بنتا ہے کہ تم جلد ایمان کو قبول.